الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كذبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. یہ سورہ بقرہ ہے اور پہلا پارہ چل رہا ہے اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 78 سے 82 تک کی آیات ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ اور ان بنی اسرائیل میں سے یہودیوں میں سے کچھ ان پڑھ لوگ بھی ہیں. لا يعلمون الكتاب إلا أمانيّا وہ کتاب تورات کو تو کچھ بھی نہیں جانتے الا امانیہ مگر ان کے کچھ خیالات آپس میں ہیں ان کی وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ اور وہ اپنے خیال ہی پکاتے رہتے ہیں. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ سو بڑی بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہاتھوں سے ایک تحریر لکھتے ہیں. ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ پھر کہتے ہیں کہ یہ تحریر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا یہ کیوں کرتے ہیں؟ تاکہ اس کے ذریعے سے تھوڑا سا مال کما لے وہ. فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ اللہ فرماتے ہیں بربادی ہے ان کے لیے اس تحریر کی وجہ سے جو ان کے ہاتھوں نے لکھی ہے. وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ اور بربادی ہے ان کے لیے ان کی اس آمدنی سے جو یہ کماتے ہیں. وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَةً اور یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو جہنم کی آگ ہے صرف چند دن ہی چھوئے گی زیادہ ہم نے دوزخ میں نہیں جانا. قُلْ أَتَّخَذْتُمْ عِندَ اللَّهِ عَهْدًا آپ ان سے کہتے ہیں اے نبی کیا تم نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی وعدہ لے رکھا ہے؟ فَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ کہ پھر اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرے گا تو میں رد و دخ میں نہیں ڈالے گا. اَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ یا تم اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایسی باتیں کہہ رہے ہو جن کو تم خود بھی نہیں جانتے. آگے اللہ نے قبول بیان کیا بَلَا مَنْ كَسَبَ وَكَسَبَ سَيِّئَةً وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ پر کیوں نہیں ایسا ہے کہ جس آدمی نے گناہ کمائے ہوں اور اس کے گناہوں نے اس کو پوری طرح سے گھیر لیا اس کی بدیوں نے اس کو پوری طرح سے گھیر لیا ہو. فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ ایسے لوگ دوزخ والے ہیں. هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ یہ دوزخ میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور وہ نیک اعمال کرتے رہے أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ ایسے لوگ جنت والے ہیں. هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ یہ لوگ جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یہ گفتگو ہو رہی ہے بنی اسرائیل سے یہودیوں سے تو ان کے مختلف طبقات تھے. آج کی پہلی آیت میں اس میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے یہودیوں کے اس طبقے کے بارے میں فرمایا جو ان پڑھ تھے. عالم پچھلی آیت ان کے علماء بھی اس آیت میں اللہ تعالیٰ ان کے جو عام لوگ تھے ان پڑھ لوگ تھے جو ان کے علماء کے پیچھے چلتے تھے ان کا ذکر فرمایا. تو اللہ فرماتے کہ ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو خود تو ان پڑھ ہیں کتاب کو بالکل بھی نہیں جانتے تورات کا کچھ بھی علم کو نہیں ہے لیکن انہوں نے اپنے دل و دماغ میں کچھ تمنائیں بٹھا رکھی ہیں آرزوئیں بٹھا رکھی ہیں اور وہ انہی کو پکارتے رہتے ہیں. اور وہ آرزوئیں کیا ہے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ نحن ابنا اللہ و احباؤ
کون کون کے مولویوں نے یہ بتا دیا تھا کہ ہم تو اللہ تعالیٰ کے چہیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں، لہذا ہم اپنی دنیاوی زندگی میں جو کچھ بھی کرتے رہیں ہمیں آخرت کے اندر کوئی بھی پوچھا نہیں جائے گا، اور ہم دوزخ میں نہیں جائیں گے، ہم تو جنت میں ہی جائیں گے بس۔ تو یہ خیال ان کے ان پڑھ لوگوں نے پکا رکھے تھے، اللہ آگے فرماتے ہیں ایسا نہیں ہے۔ اور پھر آگے ان کے مولویوں کا ذکر ہے کہ فوائد للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم، ان کے علماء کا حال یہ تھا کہ خود اپنے ہاتھوں سے کچھ تحریر لکھتے تھے اور لکھ کر پھر اس کو اللہ تعالیٰ کی کتاب کا حصہ کہہ دیتے تھے، کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خود اپنے ہاتھوں سے لکھا اور یہ کہہ دیا کہ پھر یہ کتاب اللہ کی آیت ہے، یہ تورات کی آیتیں ہیں۔ اور یہ کیوں کرتے تھے؟ تاکہ کچھ تھوڑے سے پیسے ان کے ذریعے سے کما لیں۔ یعنی بہت بڑا ظلم تھا، ایک تو یہ ہے کہ کسی بھی عام آدمی کی بھی کوئی لکھی ہوئی تحریر کو اس کے اندر گڑبڑ کر دینا، اپنی طرف سے لکھ کر اس میں ڈال دینا اور پھر یہ کہنا کہ یہ فلاں آدمی کی تحریر ہے، اس کے دستخط ہوئے ہیں، تو یہ بھی بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑا گناہ ہے، خیانت ہے۔ اور سب سے بڑی خیانت یہ کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کے بارے میں خود ایک تحریر لکھنا اور پھر اس کو اللہ تعالیٰ کی کتاب میں شامل کر دینا اور یہ کہنا کہ یہ بھی تورات کی آیتیں، جیسے آج اگر کوئی نعوذ باللہ ایسا کرے کہ وہ اپنی طرف سے کچھ عربی لکھے اور لکھنے کے بعد کہے کہ یہ بھی قرآن کی آیت ہے، تو یہ بہت بڑا ظلم ہوگا۔ تو عام آدمی کی تحریر کو بدلنا بھی ظلم ہے، لیکن قرآن پاک کی یا کتاب اللہ کی تورات کی آیات کو بدل دینا یہ تو بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑی خیانت تھی۔ تو اور پھر یہ کہ یہ کیوں کرنا؟ صرف دنیاوی امراض کی خاطر کہ تھوڑے سے پیسے مل جائیں، لوگوں سے تھوڑے سے ہدیے مل جائیں، نذرانے مل جائیں، اس لیے یہ کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے لیے بربادی ہے، اس تحریر کی وجہ سے بھی جو ان کے ہاتھوں نے لکھی ہے اور اس کمائی کی وجہ سے بھی جو انہوں نے کمائی ہے، جو آمدنی کی وجہ سے بھی جو انہوں نے کمائی ہے، ہلاکت و بربادی ہے ان کے لیے۔ ایک تو حرام کمانا یہ بھی بہت بری بات ہے، بہت بڑا گناہ ہے، اور پھر حرام اس طرح سے کمانا کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہنا کہ یہ اللہ نے فرمایا، اور پھر اس پر لوگوں سے پیسے لینا، اللہ تعالیٰ کی ذات پر جھوٹ باندھ کے حرام کمانا، یہ بہت بری بات ہے، اور یہ ان یہودیوں کے مولویوں کا طریقہ تھا۔ وقالوا، اور یہ کہتے تھے، لن تمسن النار الا ایام معدودہ، ہم تو تھوڑے دنوں کے لیے ہی دوزخ میں جائیں گے۔ یہودیوں کا عقیدہ یہ تھا، پہلے بھی یہ بات آئی ہے کہ وہ کہتے تھے کہ ہم تو اللہ تعالیٰ کے چہیتے اور محبوب لوگ ہیں، ہم نے دوزخ میں نہیں جانا، چاہے ہم دنیا کی زندگی میں جو کچھ بھی کرتے رہے، جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرے، حکم عدولیہ کرے، جتنی چاہے ہم گناہ کر لیں، ہم نے دوزخ میں نہیں جانا، اور اگر ہمیں دوزخ میں ڈال بھی دیا گیا تو ہم تھوڑے دنوں کے لیے دوزخ میں جائیں گے، جتنا ہمارے بڑوں نے بچھڑے کی عبادت کی تھی 40 دن، ہم 40 دن کے لیے دوزخ میں اللہ ہمیں ڈالیں گے، اور اس کے بعد ہمیں دوزخ سے نکال دیا جائے گا، ہمارے بدلے میں دوسرے مذہب والوں کو ڈالا جائے گا۔ تو اللہ فرماتے ہیں ایسا نہیں، قل، آپ ان سے کہہ دیں، کیا اس بارے میں اللہ نے تم سے کوئی وعدہ کر رکھا ہے کہ تمہیں تھوڑے دنوں کے لیے دوزخ میں ڈالیں گے پھر نکال دیں گے، اور اللہ تعالیٰ اس کی وعدہ خلافی نہیں کرتا، یا اللہ تعالیٰ کے بارے میں تم ویسے اپنی زبانوں سے باتیں کہہ رہے ہو؟ تو اللہ فرمارے ایسا نہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ نے دو قانون بیان کیا، بلا من کسب سیئۃ، کہ جو آدمی گناہ کرتا رہے اور گناہ اس کا گھیر اس کو گھیر لے، بدیاں اس کو گھیر لے، تو چاہے وہ جس بھی خاندان، چاہے وہ یہودی ہے، چاہے وہ عیسائی ہے، جس بھی مذہب کا ہے، جس خاندان کا ہے، جس نسل کا ہے، جس قبیلے کا ہے، اس کے بارے میں اولائے کے اصحاب النار، ایسے لوگ دوزخ والے ہوں گے، دوزخ میں جائیں گے، ہم فیا خالدون، وہ دوزخ میں ہمیشہ رہیں گے۔ لہذا تمہارا یہودی ہونا یا نبیوں کی اولاد ہونا تمہیں دوزخ سے بچا نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ کے یہاں حسب اور نسب اور خاندان اور قوم اور برادری نہیں چلتی، اللہ تعالیٰ کے یہاں تو عقیدہ اور عمل چلتا ہے۔ اسی کو اگلی آیت میں بیان کرنا، فرما والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، یعنی عقیدہ اپنا درست کر لیا، وعملوا الصالحات، ساتھ ساتھ نیک عمل کرتے رہے، اولئک اصحاب الجنہ، ایسے لوگ جنت والے ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ تو ہمارے لیے اس میں سبق کی بات یہ ہے
کہ آدمی کو عقیدہ بھی اپنا درست کرنا چاہیے اور اپنا عمل بھی درست کرنا چاہیے. عقیدہ اور عمل درست کیے بغیر آدمی تمنا کیے رکھے کہ بھئی ہم نے تو جنت میں جانا ہے کیونکہ ہم مسلمان ہیں لہٰذا ہم اس کے لیے جنت میں جائیں گے, اس طرح یہودی کہتے ہیں کہ ہم تو یہودی ہیں لہٰذا ہم جنت میں جائیں گے. تو اپنا عقیدہ بھی درست کرنا چاہیے اور اپنا عمل بھی درست کرنا چاہیے. عقیدہ اور عمل یہ جنت میں جانے کا ذریعہ ہے, ظاہری سبب یہی ہے, اسی کو درست کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق دے.